दरियाए रावी के पानी की सतह में कमी का सिलसिला जारी है। जस्टे के मुकाम पर पानी का बहाव 80,220 क्यूसिक है और साइफन के मुकाम पर पानी का बहाव 77,430 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया। शाहदर के मुकाम पर पानी का बहाव 76,700 क्यूसिक है। पीडीएमए की जानिब से ये बताया गया कि बल्लो की हेडवर्क्स पर पानी का बहाव 2,04,000 क्यूसिक है। हैर सुदनाई के मुकाम पर पानी का बहाव 48,000 क्यूसिक रिकॉर्ड किया जा रहा है। दरियाए रावी के पानी की सतह में कमी का सिलसिला जारी है। इस वक्त वहां पर क्या सूरत हाल देखने में आ रही है, ताहिर जमील खान वहीं पर मौजूद है, उनसे डिटेल्स हासिल करेंगे। बताइएगा ताहिर। जी बिल्कुल, जुमे को रोज दरियाए रावी ने अपनी तारीखी हद लाहौर के मुकाम पर तारीखी हद तक पहुंचा। दरियाए रावी 2,20,000 क्यूसिक का एक बड़ा रेला लाहौर में शादरा के मुकाम पर रिकॉर्ड किया गया, लेकिन उसके बाद बतदरीज अब इस पानी में कमी आ रही है। तो अक़वात के मुताबिक अब ये कम होता होता पानी अब इस वक्त जो करंट इसकी सिचुएशन है वो 76,000 क्यूसिक है शादरा के मुकाम पर। और खुशाइन बात यह है कि पीछे जहां से ये पानी आ रहा है साइफन वहां पे 77 है और जसड़ पे भी 80 है, और जसड़ से पहले ये भारत की हदूद वहां से शुरू हो जाती है। तो भारत की हदूद से पाकिस्तान में दाखिल होते ही ये पानी वहां भी कम है और फिर अपना जो उसकी गुजरगाह है यहाँ पे पूरी गुजरगाह पे पानी की अब ओवरऑल सिचुएशन ये है कि मुसलसल ये बतदरीज कम हो रहा है। तो ये खुशाइन बात है। और इस वक्त रावी की भी सूरत हाल है। अब देख सकते हैं कि यहाँ पर वो जो पीछे आप देख सकते हैं कि यहाँ ये पूरे पुल पर ये जो सारी जगह ये खुश्क आपको नजर आ रही है। यहाँ पे परसों तक और कल में भी पहले टाइम तक यहाँ पे सारा ये जगह पानी से ये भरी हुई थी और यहाँ पे पानी था, लेकिन अब ये जगह खुश्क हो गई और पानी बतदरीज सुकड़ते सुकड़ते अब दरिया के बेड के बस तक अब चला गया है। तो ये फिल वक्त दरियाए रावी की सूरत हाल है और ये खुशाइन भी है। ताहम मानसून का नवा स्पेल भी चल रहा है, बारिशें भी हो रही हैं पाकिस्तान की साइड पर भी और भारत की तरफ भी हो रही हैं। और अब इतलात ये भी है कि भारत का थीन डैम जो कि दरियाए रावी पे कायम किया गया है और वहाँ पे रावी का पानी स्टोर किया जाता है, वो भी अब उसकी स्टोरेज भी कंप्लीट हो रही है। और अगर वो भर जाता है और भारत अगर वो शरारत अगर नहीं करता पानी छोड़ने की तो सूरत हाल कंट्रोल में लेगी, लेकिन अगर भारत ने वो पानी छोड़ दिया तो उसके बाद दोबारा से यहाँ पे हंगामी हालात यहाँ पे पैदा हो सकते हैं। जी ताहिर, हम ये भी देख रहे हैं कि बारिशों का सिलसिला एक बार फिर से शुरू हो चुका है, मानसून का नवा स्पेल जारी है, तो उसके हवाले से बताइएगा, क्योंकि दोबारा से पानी की सतह में इजाफा हो सकता है, उसके लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं? जी बिल्कुल, जैसा मैंने कहा कि अभी इस वक्त नौमा स्पेल चल रहा है और भारत की तरफ भी उनके डैम भी भर रहे हैं और इस सिलसिले में दोबारा अगर पानी बढ़ता है तो लाहौर की कैपेसिटी शादरा पुराने रावी पुल के करीब 2.5 लाख है, फिर रेलवे ब्रिज की भी 2.5 लाख है और जहां इस वक्त हम मौजूद हैं नया रावी पुल बारादरी के करीब इसकी 3.5 लाख क्यूसी की कैपेसिटी है और फिर सगियां और मोटरवे की इससे भी ज्यादा 4.5 लाख क्यूसिक पानी की यहाँ पे कैपेसिटी मौजूद है लाहौर में। तो पानी ओवरफ्लो होकर शहर की जानिब फिर भी जाने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि मैक्सिमम इसने अपनी पीक 2,20,000 इसकी थी और वो भी शहर इसे डैमेज नहीं हुआ। हाँ, अलबत्ता रावी के बेड पे, रिवर बेड पे, रावी के पार्ट के अंदर जो आबादियां या जो हाउसिंग सोसाइटीज थी और जो इर्द गिर्द के इलाके थे उन्हें जरूर नुकसान हुआ। और अब इससे निपटने के लिए जिले इंतजामिया मुतहरिक है और शहर के मुख्तलिफ जगहों पे 18 जो मुख्तलिफ मुकाम स्कूल जैसे हैं जहाँ पे रिलीफ कैंप कायम किए गए हैं और इन इलाकों से मुतासरा इलाकों से शहरियों को निकाल कर उनका निखला करके वहाँ पे मुंतकिल किया जा रहा है। 65 मजीद ऐसे स्कूल भी हैं जिन्हें शॉर्टलिस्ट कर लिया गया है और जिनकी निशानदेही कर ली गई है। अगर दोबारा ऐसी कोई सूरत हाल पैदा होती है तो वहां भी रिलीफ कैंप कायम कर दिए जाएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया ताहिर जमील खान हमारे साथ मौजूद थे और तमाम तर सूरत हाल के हवाले से हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। शाहदरा के मुकाम पर दरियाए रावी में सैलाबी पानी की सतह में कमी आना शुरू हो गई है। सैलाबी पानी कम होने से अतराफ के कई इलाकों में सूरत हाल मामूल पर आने लगी। नशेबी बस्तियों में खड़ा पानी बतदरीज कम हो रहा है। मुकामी आबादी ने सुख का सांस लिया। जिलाई इंतजामिया और रेस्क्यू टीमें मुतासर इलाकों में रिलीफ सरगर्मियां जारी रखे हुए हैं। दरियाए रावी में पानी का बहाव तेजी से नीचे आने लगा है। सैलाब से मुतासर अफराद की बहाली और नुकसान के तखमीने का अमल भी शुरू कर दिया गया है, जबकि मुकामी लोग घरों को वापसी भी करने लगे हैं। इस हवाले से मजीद कलीम अख्तर से सूरत हाल जानेंगे। कलीम, बताइएगा।
जी बिल्कुल, इस वक्त मैं फर्खाबाद शादरा के मुकाम पर मौजूद हूँ, जहाँ पर सैलाबी पानी की जो सतह है उसमें मुसलसल कमी आने लगी है और सैलाबी पानी की वजह से जो इर्द गिर्द की बस्तियाँ और इसके अलावा जो इलाके थे जो ज़ेर आब आगे थे वहाँ से भी जो पानी का खराज है वो होने लगा है। अगर मौजूदा सूरत हाल की बात करें तो दरिया रावी में जो पानी का बहाव है वो 76,000 क्यूसिक है, जबकि PDMA की जानिब से बताया गया है कि मुसलसल जो दरिया रावी के अंदर पानी का बहाव है इसमें कमी अब देखने को मिलेगी। लेकिन अगर इसी के साथ साथ मैं मौजूदा सूरत हाल अगर आपको दिखा सकूँ तो मेरा कैमरामैन खुरम आपको यहाँ पे दिखा सके मेरे बिल्कुल राइट जानी, तो यहाँ पर जो पानी की सतह है उसमें जो कमी है वो देखी जा सकती है। जबकि गुज़श्ता रोज़ यानी कि सतह थी वो कदरे बुलंद थी, लेकिन एक रोज़ बाद ही जो पानी की सतह है उसमें कई फुट जो कमी है वो देखी जा सकती है। लेकिन अगर इसी के साथ साथ मैं मौजूदा सूरत हाल अगर आपको दिखा सकूँ तो मेरा कैमरामैन खुरम आपको यहाँ पे दिखा सके मेरे बिल्कुल राइट जानी, तो यहाँ पर जो पानी की सतह है उसमें जो कमी है वो देखी जा सकती है। जबकि गुज़श्ता रोज़ यानी कि सतह थी वो कदरे बुलंद थी, लेकिन एक रोज़ बाद ही जो पानी की सतह है उसमें कई फुट जो कमी है वो देखी जा सकती है। इसी तरह ही इसके साथ साथ जो बस्तियां थी जो आर्जी तौर पर लोगों ने कायम कर रखी थी, जबकि जो इलाके थे उसमें जो पानी की कमी है वो देखने में मिल रही है। और इसी के पेश नज़र जो ज़िला इंतज़ामिया और इसके अलावा जो दीगर अदारे हैं वो यहाँ पर रिलीफ का जो कैंप है वो कायम कर चुके हैं। और सैलाब के बाद जो सूरत हाल है वो मूल पर आने की वजह से जो लोग हैं वो भी अब अपने घरों को वापस आ रहे हैं। इसी तरह अगर मैं अपने जो है इस जानिब भी दिखा सकूं तो यहाँ पर भी जो बस्तियां थी वो आर्जी तौर पर लोगों ने कायम कर रखी थी और यहाँ पे भी जो आर्जी तौर पर इलाके थे वो कायम कर रखे थे, तो जो पानी की कमी है वो देखी जा सकती है। और इसी तरह ही PDMA की जानिब से बताया गया है कि इन बस्तियों के अंदर जो पानी था वो सैलाबी रेले की शक्ल में दाखिल हुआ था, जो कि अब दरिया रावी में जो पानी का बहाव है उसमें कमी आने के बायस इन बस्तियों के अंदर से भी जो पानी है वो मुसलसल कम होता रहेगा। लेकिन अगर दूसरी जानिब बात करें तो ज़िला इंतज़ामिया और दीगर अदारों की जानिब से यहाँ पर जो रिलीफ कैंप हैं वो कायम कर दिए जा चुके हैं और यहाँ पर जो लोग हैं जो मुतासिर हुए हैं उनको यहाँ पर जो सहूलियात हैं वो दी जा रही हैं। जबकि इसी के साथ साथ अगर बात की जाए कि कितना नुकसान हुआ इस पानी की वजह से और कितने लोग इससे मुतासिर हुए उसका जो है वो अंदाज़ा भी लगाया जा रहा है और बाकायदा तौर पर इस हवाले से वर्किंग भी की जा रही है। लेकिन अभी अगर देखा जाए तो यहाँ पर रिम जिम का सिलसिला भी जारी है, बूंदाबांदी भी हो रही है। और जबकि PDMA की जानिब से बताया गया है कि ये जो स्पेल शुरू हुआ है दोबारा से ये 1 से 2 सितंबर तक जारी रहेगा और इसके दौरान जो बारिशें हैं वो देखने को मिलेंगी। जबकि गुज़श्ता रोज़ भी देखा गया कि सारा दिन बारिश रही, उसकी वजह से इन इलाके जहाँ पर ये पानी का खराज हुआ था यहाँ पर पानी दोबारा देखने को मिला। लेकिन रात के वक्त जो है वो बारिश रुकी और यहाँ पर जो पानी की सतह है उसमें मामूली सी जो कमी है वो भी देखने को मिली। लेकिन PDMA की जानिब से बताया गया है कि जो बारिश का सिलसिला है वो 1 से 2 सितंबर तक तो जारी रहेगा। लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पे जो लोग हैं उनके लिए भी हाई अलर्ट जारी किया गया है कि अभी वो एहतियात बरतें, दरिया के करीब ना जाएं और इसके अलावा जो आर्जी तौर पर यहाँ पर बस्तियाँ कायम कर रखी थी अपने तौर पर वहाँ पर भी जाने से गुरेज करें। जबकि दूसरी जानिब इन रास्तों का जो दाखिली रास्ता है इन बस्तियों की तरफ आने के लिए वहाँ पर जो कैंप है वो कायम किया गया है। जो लोग मामूली मुतासिर हुए हैं जिल्द के अमराज में, इसके अलावा हैज़ा और इसके अलावा डायरिया, उसके हवाले से यहाँ पर जो मेडिसिन है वो भी दी जा रही है और उनका चेकअप भी किया जा रहा है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया कलीम अख्तर आपका, तफसीलन आप आगाह कर रहे थे सूरत हाल के हवाले से। दरिया रावी में सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र मुल्हका इलाकों में सैलाबी पानी ताहाल जमा है। कतारबंद रोड, होसिया कॉलोनी और सैफ टाउन समेत कई इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए हैं। मुतासर इलाकों में सैलाबी पानी आए तीसरा रोज़ है और पानी के लेवल में मज़ीद कमी आ गई है। मज़ीद डिटेल्स जान लेंगे अबू बकर शेख से, बताइएगा। दरिया रावी में सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र आस पास के जो इलाके हैं ये भी ज़ेर-ए-आब आ चुके हैं। मैं इस वक्त मेन कतारबंद रोड पर मौजूद हूँ। इससे मुंसलिक गौसिया कॉलोनी, सैफ टाउन समेत दीगर इलाके शामिल हैं जहाँ पे ये सैलाबी पानी दाखिल हो चुका है। आज तीसरा रोज़ है। पहले दिन की निस्बत आज जो पानी का बहाव है, पानी का जो लेवल है ये ख़ासे तौर पे कम देखने में नज़र आ रहा है। मेरे अक़ब में आप देख सकते हैं कि अभी भी पानी की काफ़ी जो मिक़दार है ये इस कतारबंद रोड से मुंसलिक तमाम जो आबादी है वो यहाँ पे मौजूद है। यहाँ के जो मकीन हैं इन्होंने कहा कि फसलें और मवेशी समेत दीगर जो इनका नुकसान भी हो चुका है। आज भी जो यहाँ के मकीन हैं ये बेड़े की मदद से
अपना जो ज़रूरत का सामान है, खाने पीने की अशिया हैं, दूध है और दीगर जो अपना खाने पीने की एक ज़रूरत बेसिक जो ज़रूरियात हैं वो आज भी अपने इस इलाके से दूसरे इलाके पे मुंतकिल कर रहे हैं। इनका ये कहना है कि यहाँ से अपनी फैमिलीज़ को वो दीगर जो जगह है वहाँ पे मुंतकिल कर चुके हैं। इस हवाले से यहाँ के जो मकीन है इन्होंने शिकवा किया कि आज तीसरा रोज़ हो चुका है, अभी तक कोई जो माली इमदाद है सियासी क़यादत की जानिब से या हुकूमत की जानिब से वो फ़िलहाल यहाँ पे ना पहुँच सकी। बहुत शुक्रिया अबू बकर शेख आपका। थीम पार्क सोसाइटी मोहलनवाल और मुल्हक्का इलाके दरियाए रावी के पानी की जद में 4 रोज़ कबल सोसाइटी का बंद टूटा, जिससे पानी सोसाइटी में दाखिल होना शुरू हुआ है। इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है, अरबाज खान से जान लेंगे, बताइएगा। बिल्कुल, दरियाए रावी के अंदर तारीखी सैलाबी रेला आया और शहर लाहौर के मुख्तलिफ मकामात को इस पानी ने अपनी लपेट में लिया। इस वक्त मैं मौजूद हूँ थीम पार्क सोसाइटी मोहलनवाल के इलाके में, जहाँ पर 4 रोज़ कबल पानी आने का सिलसिला जारी हुआ और पानी की हद जो है वो बढ़ते बढ़ते 20 फीट तक जा पहुँची। लोगों की सारी उम्र की जो कमाई, उनकी मेहनत की जो जमा पूंजी थी, उनके घर, उनकी दुकानें, सब कुछ इस पानी की नज़र हो गया। वो लोग हमारे साथ मौजूद हैं जो इस मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं, क्या उनके तासुरात हैं, उन्हीं से जानते हैं। भाईजान, हमें बताइएगा कि आपका यहाँ पर घर था, रिहाइश पजीर थे, सब कुछ डूब गया, क्या कहना चाहते हैं? क्या कहना चाहते हैं, हमें जो है ना तोहफा दिया जाए। नेक्स्ट टाइम जो है ना ये जो है हमारे पानी की जो बलाए है, ये जो आफत है, इससे हमें जो है महफूज किया जाए और जो हमारे घरों का कोई है वो जो है ना हमें अजाला किया जाए। हुकूमत को चाहिए कि हमारे साथ तामन करे। हमारा घर, फैमिली, सारी कुछ उजड़ गया, कोई चीज़ नहीं हम बाहर निकाल सके। अचानक रात को पानी आया, उसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं। हमारे साथ कुछ और भी रिहायशी मौजूद है, उनसे भी मजीद जो है वो जानने की कोशिश करते हैं। भाईजान, हमें बताइएगा, आपका भी यहाँ पर घर था, डूब गया, हुकूमत की जानिब से क्या हिकमत अमली थी, क्या कहना चाहते हैं? सर असी कहने हैं कि सानू हुकूमत मेहरबानी करे, साडा पानी कढ़ देवे, कोई मशीनरियां लिया के साडे घर दे कोई फायदा। असी लैके रोडां ते बच्चे बैठे हैं, कोई साडी खिदमत नहीं कर रहा, ना साडा कोई कपड़ा है, ना कोई लैना देना। आवाम बस ले दी चौल दे देंदी है, बच्चे साडे बाहर सड़कों ते बैठे ने, भेज रहे ने बारिश नाल। साडा पानी छड़ निकल जाए, असी अपने घरां वापस आ जाइए। गरीब हाँ सारी, यानी कि 70 लाख की आबादी है जी, सारी रुड़ गई है। किसी ने कोई कपड़ा नहीं चाया, किसी का कुछ नहीं चाया, समान रुड़ गया, सब कोई रुड़ गया। इस टाइम साढ़े को कपड़ा पाने वास्ते भी नहीं आया कोल कि हुकूमत मेहरबानी करे। मरियम नवाज अल्लाह नूं इसो भी ज़्यादा देवे कि वह तवज्जो कर लवे कि साढ़े पानी कर देवे। सानू इन्ना ही बड़ा उनकी मेहरबानी है कि साढ़े लोगों का घर च दोबारा आबाद हो जाइए। अच्छा, हमारे साथ कुछ और भी रिहायशी मौजूद है। बाबा जी, हमें बताइएगा, एक जो मसला लोगों को यहाँ पे पेश आ रहा है कि अंदर चोरी चकारी भी जो है वो पूरे जोरों शोर से जारी है, उस हवाले से क्या हो रहा है और क्या कहना चाहते हैं? देखो जी, हुकूमत कम तफत करे, लेकिन साढ़े गरीब आम जिन्ने भी हिंदुस्तान सामने सारे पानी डुब गए ने। मेहरबानी है हुकूमत की, गरीबों को तामन करे। हाँ जी, बिल्कुल, आपने सुना कि रिहायशियों का ये कहना है कि अपने तन के ऊपर एक कपड़े और जूतियां डालकर वो अपने घरों से बाहर निकले थे। उनका सामान अभी तक अंदर फंसा हुआ है। हुकूमत को चाहिए कि उनके साथ जो है वो ताउन करे ताकि उनके लिए ये जो मुश्किल का वक्त है वो मजीद मुश्किल ना हो। अरबाज खान, बहुत शुक्रिया आपका। पंजाब की तारीख में सबसे बड़ा सैलाबी रैला, अब तक 2200 देहात मुतासर हो चुके हैं। DGPDM में इरफान अली काठे की जानिब से ये कहा गया है। मज़ीद क्या कहा गया है, समरा फातिमा से जान लेंगे, बताइएगा। PDMA ऑफिस में मौजूद हूँ। DGPDMA इरफान अली काठिया साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात कर लेते हैं। सर, मुझे बताइएगा कि सैलाब की क्या सूरत हाल है, क्या मज़ीद किसी तबाहकारी का खदशा है, और अभी जिस तरह से मानसून बारिशें चल रही हैं तो क्या आगे किसी और स्पेल का ख़तरा है अभी या नहीं? जी, सबसे पहले अगर मौसम की बात की जाए तो ये जो 9th स्पेल है ये भी एक अच्छा सिग्निफिकेंट स्पेल है और इसमें आपने देखा कल लाहौर में 150 मिलीमीटर बारिश हुई। इसी तरह हाफजाबाद, गुजरात, सियालकोट, जितनी नॉर्थ ईस्टर्न ये बेल्ट है इस तमाम में बारिशें हुई और शदीद बारिशें हुई। और ये इसमें से बेशतर इलाके वो हैं जो ऑलरेडी अंडर वाटर हैं, पिछले जो दरियाई सैलाब और शीट फ्लडिंग और पिछला जो स्पेल था। तो अनफॉर्चुनेटली ये हमारी रेस्क्यू और रिलीफ एक्टिविटीज़ में प्रॉब्लम का सबब बन रहा है। और ओवरऑल भी इस वक्त देखा जाए तो तीनों जो हमारे मेन रिवर्स हैं इनमें अभी जो मेन पीक्स हैं वो स्टिल अभी फ्लोज़ उसी तरह दरियाओं में चल रहे हैं। और अगर मैं रावी की बात करूं तो इस वक्त हेड बल्लोकी के मुकाम पर पीक अचीव होने के बाद अब नीचे जो जितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ओकाड़ा, साहिवाल, टोबा टेक सिंह और खानेवाल की तरफ पानी ये बढ़ रहा है। इसी तरह जो चनाब का बड़ा रेला था वो इस वक्त जंग में त्रिमू के मुकाम पर मौजूद है और कल दोपहर तक वो अपनी पीक पे जाएगा और अल्टीमेटली ये जंग
سے ہوتا ہوا چناب کا پانی اور راوی کا پانی یہ مل کے پھر ہیڈ محمد والا پہ ملتان اور باقی جو نیچے ڈاؤن سٹریم ڈسٹرکٹس ہیں ان کو افیکٹ کرے گا. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس وقت دریائے ستلج پہ بھی جو چیلنج تھا وہ اب پانی اس وقت تقریباً 2,63,000 کیوسکس قصور میں وہ چل رہا ہے اور یہ پانی اب تیزی سے ہیڈ سلیمانکی کی طرف بڑھ رہا ہے جہاں پہ اس وقت 1,54,000 کیوسک آلریڈی ہو چکا ہوا ہے اور تقریباً 10 سے 15,000 کیوسک آج شام تک مزید یہ پیک اچیو ہوگی. اس کے بعد جب یہ سلیمانکی پہ پیک اچیو ہوگی تو جو نیچے کے اضلاع ہیں پاک پتن، بہاول نگر، بہاڑی، بہاولپور اور لودھراں کا کچھ حصہ یہ تمام بھی افیکٹ ہوں گے. اور ہم نے چیف منسٹر پنجاب آپ نے دیکھا کل پورا 3-4 گھنٹے یہاں سچویشن روم میں وہ رہیں اور انہوں نے تمام ڈی سیز کمشنر سے خود تمام چیزوں پہ بریفنگ لی. اور اب ہمیں اگر خدا نہ خواستہ جیسے ملتان کے مقام پر 2 دریاؤں کا پانی ملنا ہے وہاں پہ کوئی کرٹیکل ڈیسیجنز کرنے پڑے تو ان تمام کو بیفور ٹائم ہم نے پبلک کے لارجر انٹرسٹ میں آلریڈی انشور کر لیا ہے. مجھے بتائیے گا کہ ابھی تک کتنے لوگوں کا انخلا ممکن بنایا جا چکا ہے اور کتنی اموات جو ہیں وہ ابھی تک ریکارڈ ہو چکی ہیں؟ انفارچونیٹلی 33 ڈیتھس اس وقت ہو چکی ہیں. ابھی چنیوٹ سے لیٹسٹ جو آخری ڈیتھ ہے وہ ہمیں چنیوٹ سے رپورٹ ہوئی. میجر ڈیتھس یہ گجرانوالہ ڈویژن کی ہیں. اور دوسرا اس میں انخلا جو ہے ہم تقریباً 7.5 لاکھ لوگوں کو اب تک محفوظ مقامات تک پہنچا چکے ہیں. اسی طرح 5.25 لاکھ جانور ہیں جن کو ہم نے ٹرانسپورٹ کیا ہے ٹو دا سیفر پلیسز. اور تقریباً 2200 سے زیادہ دیہات ہیں جو اب تک اننڈیٹ اور افیکٹ ہو چکے ہیں. لیکن کیونکہ یہ پانی اور ان پیکس کا سلسلہ ابھی کافی سارے اضلاع سے گزر رہا ہے تو اس کے بڑھنے کا بھی خدشہ ہے. یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ جو پانی ابھی پیک پر ہے تو کیا ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کب تک پانی کا لیول جو ہے وہ کم ہو جائے گا اور کب تک صورتحال جو ہے وہ نارمل ہو سکتی ہے؟ جی یہ پیکس جو ہیں یہ ہر اگلے جو ہیڈ ورک ہے یا نیکسٹ ہمارا سٹرکچر ہے وہاں پہ پیک پہنچ رہی ہے. لیکن جو پچھلے ڈسٹرکٹس ہیں ادھر اب پانی ریسیڈنگ ٹرینڈ میں ہے. اور یہ اوور آل 4 تاریخ کو پنجاب کا زیادہ تر جو پیکس ہیں یہ ہیڈ پنجنت کے مقام پر آپس میں ملیں گی اور اس کے بعد یہ آگے 6 تاریخ کو گدو بیراج سے ہوتے ہوئے سندھ میں داخل ہو جائیں گے. ان کی گفتگو جو ہے وہ آپ نے سنی ہے اور اسی طرح سے ان کا یہ کہنا ہے کہ مونسون کے 9ویں اسپیل میں جو ہے وہ شدید بارشیں ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے ریسکیو اور ریلیف آپریشن میں تھوڑا پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور ابھی راوی سمرا فاطمہ بہت شکریہ آپ کا. سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری ہے. مریم اورنگزیب نے کہا کہ جانوروں کے لیے 400 سے زائد کیمپ قائم کیے گئے ہیں. راوی، ستلج اور چناب میں سیلاب کی صورتحال ہے. انہوں نے مزید کہا کہ پنجاب میں سیلاب کے باعث غیر معمولی صورتحال ہے. 1 لاکھ سے زائد مویشیوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا. جانوروں کی خوراک کا بھی بندوبست کیا گیا ہے. لوگوں کو بروقت سیلاب سے متاثرہ علاقوں سے نکالا گیا. نالوں میں تجاوزات کے خاتمے کا سلسلہ بھی جاری ہے. مزید ان کی جانب سے کیا کہا گیا ہے آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. جو صورتحال آپ کو میں یہ بتاؤں کہ جو آبادی ہے جو اس فلڈ سے متاثر ہوئی ہے وہ 20 لاکھ سے زیادہ تجاوز کر گئی ہے. متاثرہ آبادی جو ہے جس کو ایویکویٹ کیا ہو، جس کو ریسکیو کیا ہو، جو منتقل ہوئی ہو، وہ 20 لاکھ سے زائد آبادی اس وقت تک جو ہے وہ متاثر ہے. اور تقریباً 7.5 لاکھ جو آبادی ہے اس کو اللہ کا شکر ہے کہ ایویکویٹ کر کے محفوظ مقامات تک منتقل کر دیا گیا ہے. 7.5 لاکھ آبادی کو ایویکویٹ کیا گیا ہے جس میں تقریباً 1,15,000 جو لوگ ہیں ان کو بوٹس کے ذریعے ریسکیو کیا گیا جو کہ یہ ریسکیو آپریشن، ایویکویشن آپریشن پنجاب کی اور پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ایویکویشن اور ریسکیو آپریشن ہے جو اس وقت پنجاب حکومت کا جاری ہے. اس میں 5 لاکھ سے زائد مویشی جو ہیں، اینیملز جو ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو لوگ ہیں وہ اپنے جانور، اپنے مویشی ان کو ساتھ رکھتے ہیں اور بہت بڑی وجہ جو جانی نقصان کی ہوتی ہے کہ وہ اپنے گھر نہیں چھوڑتے، اپنے مویشی نہیں چھوڑتے. تو وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ ڈائریکشن دی تھی کیونکہ ہم سب یہ ریئلائز کرتے ہیں کہ جو زندگی کی جمع پونجی ہوتی ہے وہ گھر ہوتے ہیں، مویشی ہوتا ہے، روزگار ہوتا ہے جن سے جڑا ہوتا ہے. تو 5 لاکھ سے زائد جو مویشی ہیں وہ اس وقت تک محفوظ مقامات تک پہنچا دیے گئے ہیں. یہ بھی ایک انپریسیڈنٹڈ آپریشن ہے اس غیر معمولی صورتحال میں. تقریباً جو
400 سے زائد کیمپس اس وقت جو ویٹنری کیمپس ہیں، کیونکہ مویشیوں کو منتقل کیا گیا، ویٹنری کیمپس لگائے گئے اور ان کا جو چارہ تھا اس کا ڈرائی فاڈر کا بھی بندوبست کیا گیا. تو یہ تمام چیزیں جو ہے اللہ کا شکر ہے اس وقت فیلڈ کے اندر ہیں. یہ تمام چیزیں جڑ کر یہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ تقریباً 7.5 لاکھ لوگوں کو موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. شہر کے مختلف علاقوں اور گلیوں میں پانی جمع. جوہر ٹاؤن اے بلاک کی گلیاں بھی بارشی پانی سے بھر گئی ہیں. موسم کا مزید احوال جانیں گے، فریحہ بطول سے بتائیے گا. گزشتہ روز سے ہی جو ہے شہر بھر میں موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے. کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش ہو رہی ہے، جس کے باعث شہر کے بیشتر علاقے جو ہے وہ زیر آب آ چکے ہیں. اس وقت میں جوہر ٹاؤن ایف بلاک میں موجود ہوں، جہاں پہ گلیاں جو ہیں وہ پانی سے بھر چکی ہیں. تقریباً 1.5 سے 2 فٹ پانی ہے، جس کے باعث رہائشیوں کو جو ہے وہ خاصی مشکلات کا سامنا ہے. رہائشیوں کا کہنا ہے کہ 1 دن گزر گیا ہے لیکن پھر بھی پانی کی نکاسی کے لیے کوئی ضروری اقدامات نہیں کیے گئے. بارش زیادہ ہونے کے باعث پانی کی جو مقدار ہے اس میں بھی اضافہ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے. یہاں سے کوئی موٹر سائیکل سوار ہو یا گاڑی، سبھی کو جو ہے اس پانی میں سے گزرنا پڑتا ہے. بچے ہیں، یہاں کے رہائشی ہیں، وہ بھی اس گندے پانی سے جو ہے وہ گزرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ یہ شہر کا پوش ایریا ہے لیکن پھر بھی یہاں پہ پانی جو ہے وہ وافر مقدار میں جمع ہے. متعلقہ حکام کی جانب سے کوئی جو ہے وہ ضروری اقدامات نہیں کیے گئے. آپ میرے رقم میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ گلیاں جو ہیں وہ پانی سے بھری ہوئی ہیں، جس کے باعث نہ صرف رہائشیوں کو بلکہ یہاں سے گزرنے والوں کو بھی جو ہے وہ خاصی مشکلات کا سامنا ہے. شہری یہی مطالبہ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ واسع حکام کو بر وقت جو ہے وہ ضروری اقدامات کرنے چاہیے تاکہ پانی کی نکاسی جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے. ٹھیک ہے فریحہ، بہت شکریہ آپ کا. شہر میں ہونے والی بارش سے بجلی کا ترسیلی نظام متاثر ہو گیا. لیسکو کی 75 سے زائد فیڈرز پر ٹرپنگ سے بجلی کی فراہمی معطل ہے. بجلی کی طویل بندی سے صارفین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مزید جانیں گے شاہد ندیم سپرا سے، بتائیے گا. شہر میں ہونے والی بارش کی وجہ سے بجلی کا ترسیلی نظام بھی متاثر ہوا ہے، جس کی وجہ سے صارفین کو گھنٹوں بجلی کی بندش کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ذرا نے بتایا ہے کہ گزشتہ شب سے ہونے والی بارش کی وجہ سے لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کا ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن سسٹم خراب ہو رہا ہے اور تکنیکی اور فنی خرابیاں پیدا ہونے کی وجہ سے کئی علاقے 3 سے 4 گھنٹے گزرنے کے باوجود بجلی سے محروم ہیں. ذرا نے مزید یہ بتایا ہے کہ لیسکو کے 75 سے زائد جو فیڈرز ہیں وہاں پر ٹرپنگ کے واقعات رونما ہوئے ہیں، جبکہ کئی ایسے علاقے ہیں جہاں ڈسٹریبیوشن ٹرانسفارمرز خراب ہونے کی وجہ سے بجلی کی سپلائی معطل ہے. تاہم مسلسل بارش اور وقفے سے ہونے والی بارش ہے، اس کی وجہ سے انفرادی سطح کی جو کمپلینٹس ہیں ان میں اضافہ ہوتا دکھائی دے رہا ہے. اور اس وقت جو لائن سٹاف ہے، بارش کی وجہ سے ان کو بحالی کے کاموں میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لیسکو نے ہدایات جاری کر رکھی ہیں کہ پہلے 11 کے فیڈرز، اس کے بعد ڈسٹریبیوشن ٹرانسفارمرز اور اینڈ پر جا کر جو انفرادی کمپلینٹس کا اندراج کروایا جا رہا ہے اس کا ازالہ کیا جائے گا. تاہم اس وقت آج چھٹی کا روز ہے، بارش سے موسم سے سہانا ہوا ہے، لیکن دوسری جانب تکنیکی اور فنی خرابیوں کی وجہ سے جو بجلی کی سپلائی معطل ہے وہ صارفین کے لیے مشکلات کا باعث بنتی جا رہی ہے. دوسری جانب لیسکو کا موقف سامنے آیا ہے کہ لیسکو چیف کی ہدایات کی روشنی میں تمام ٹیموں کو متحرک کیا گیا ہے اور بارش کے دوران سیفٹی اقدامات اٹھاتے ہوئے بحالی کے کام کر رہے ہیں. تاہم چونکہ بارش کی وجہ سے جو بحالی کے کام ہے نہ صرف ان میں دشواری ہے بلکہ تاخیر ہوتی بھی دکھائی دے رہی ہے. شاہد ندیم سپرا، بہت شکریہ آپ کا. بابو سابو سے عامر پارک اور طلعت پارک میں سیلاب کا پانی گھروں میں چلا گیا. الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے بابو سابو کے مقام پر کیمپ قائم کر دیا گیا. بابو سابو کے مقام پر خیمہ بستی قائم کر دی گئی اور 150 خیمے نصب کیے گئے. 2000 کے قریب سیلاب متاثرین کیمپ میں رہائش پذیر ہے. اس حوالے سے مزید جان لیں گے. عثمان خادم کمبو سے، بتائیے گا. جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں بابو سابو میں. یہاں پہ ایک خیمہ بستی قائم کی گئی ہے. سیلاب کے پانی سے متاثر ہونے والے جو مکین تھے ان علاقوں کے، ان کے لیے بابو سابو کے بند سے پار مختلف علاقے تھے، جس میں امیر پارک شامل ہے، طلعت پارک ہے، سعدیہ پارک ہے. اس طرح مختلف جو کالونیاں ہاؤسنگ سوسائٹیز کے رہنے والے لوگ تھے جہاں پہ سیلاب کا پانی آیا، ان کے گھروں کے اندر سیلاب کا پانی چلا گیا اور وہ لوگ بے گھر ہو گئے. ان کو آباد کیا گیا ہے. بابو سابو پہ 150 سے زائد خیموں کی یہ خیمہ بستی ہے قائم کی گئی. الخدمت
خدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے یہاں پہ انہیں سہولیات دی جا رہی ہیں، کھانا پینا فراہم کیا جا رہا ہے. بہت سے مخیر حضرات یہاں پہ آ رہے ہیں، وہ بھی کھانا لے کے آ رہے ہیں. اتوار کا روز ہے، ابھی ناشتہ یہاں پہ جو ہے وہ دیا جا رہا ہے خیموں کے اندر مکینوں کو. اور یہ وہ لوگ ہیں جو بے گھر ہو چکے ہیں. 2000 سے زائد افراد اس خیمہ بستی میں موجود ہیں. کیمرامین جمیل آپ کو دکھائیں گے. یہ ایک بہت بڑی خیمہ بستی ہے جو یہاں پہ قائم کی گئی ہے فلاحی اداروں کی جانب سے. مخیر حضرات بھی اپنی گاڑیوں میں آ رہے ہیں، ٹرکس کے اوپر، لوڈر رکشوں کے اوپر ناشتہ لے کے آ رہے ہیں. میڈیکل کیمپ بھی یہاں پہ موبائل میڈیکل کیمپ قائم کیا گیا ہے کہ اگر کوئی مریض یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں آ رہے ہیں، ان مریضوں کو ادویات فراہم کی جا رہی ہیں. کسی کو بخار ہے، کسی کو اگر ملیریا ہوتا ہے یا کوئی بھی ہوتا ہے، ہر طرح کے جو حفاظتی اقدامات بھی کیے گئے ہیں. ان کے لیے میڈیکل کیمپ کا اہتمام بھی کیا گیا ہے. اس وقت یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں اور مکین بھی آ رہے ہیں. ان کو بھی آئی ڈی کارڈ لے کے رجسٹریشن کی جا رہی ہے. کیمپس فراہم کیے جا رہے ہیں تاکہ وہ یہاں پہ آسانی کے ساتھ رہ سکے. اس وقت بھی یہاں پہ ہلکی ہلکی بارش جاری ہے تو خیمے جو ہیں وہ بہت بڑی سہولت ہے. ان کے لیے میٹریسز فراہم کیے جا رہے ہیں تاکہ وہ یہاں پہ آسانی کے ساتھ اپنے دن اور رات گزار سکیں. جی عثمان خادم کمبو، بہت شکریہ آپ کا. سیلاب متاثرہ علاقوں میں جدید تھرمل ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا. 490 سے زائد افراد کی جان بچا لی گئی اور انہیں محفوظ مقامات پر منتقل بھی کیا گیا. اوکاڑا جھنگ شورکوٹ میں راہ کے تاریکی میں ریسکیو آپریشن ممکن ہوا. پہلی بار جدید تھرمل ٹیکنالوجی کا کامیاب استعمال سیلاب زدگان کی تلاش کے لیے کیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی پوری ٹیم کو شاباش دی گئی. تھرمل ٹیکنالوجی عام انسانی آنکھ سے نظر نہ آنے والے مقامات پر بھی انسانی موجودگی کا پتہ لگا سکتی ہے. پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار تھرمل ٹیکنالوجی ریسکیو آپریشن میں استعمال ہوئی ہے. تھرمل ٹیکنالوجی کا ریسکیو آپریشن میں استعمال انقلابی تبدیلی ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے جدید تھرمل ٹیکنالوجی کے پنجاب میں استعمال کی نئی جہت متعارف کروائی. لاہور سمیت مختلف اضلاع کے دریاؤں میں سیلابی صورتحال. پنجاب پولیس کا نان سٹاپ ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن جاری. ریسکیو کیے گئے سیلاب متاثرین کی تعداد 1,54,000 سے تجاوز کر گئی. ترجمان پنجاب پولیس نے اب تک 63,788 مردوں کو ریسکیو کیا ہے اور 45,337 خواتین، 45,000 سے زائد بچوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا. سیلاب زدہ علاقوں میں پھنسے 1,67,000 سے زائد مویشیوں کو بھی محفوظ مقامات پر پہنچایا گیا ہے. پنجاب پولیس نے لاہور میں اب تک 6,000 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا. ترجمان کے مطابق یہ بتایا گیا ہے لاہور سمیت سیلاب زدہ مختلف اضلاع میں 5,000 سے زائد پولیس افسران اور اہلکار آپریشن میں مصروف ہے. پنجاب پولیس کی 700 سے زائد گاڑیاں، 40 کشتیاں استعمال کی جا رہی ہیں. آئی جی پنجاب کا سیلاب زدہ علاقوں میں شہریوں کا انخلاء، ریسکیو اینڈ ریلیف اینڈ سرگرمیاں جاری رکھنے کا حکم جاری کیا گیا ہے. موسلادھار بارش عامر ٹاؤن ہربنس پورہ تالاب کا منظر پیش کرنے لگا ہے. کینال بینک سکیم ہربنس پورہ موڑ پر بھی بارشی پانی جمع ہے. اس وقت کیا صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے، عابد چودھری سے جان لیں گے، بتائیے گا. بالکل، ایک طرف تو سیلاب نے شہر میں تباہی مچا رکھی ہے تو دوسری جانب موسلادھار بارش کے باعث شہر کے جو نشیبی علاقے ہیں وہ زیر آب آ گئے ہیں. اس وقت ہربنس پورہ کا علاقہ عامر ٹاؤن ہے جہاں پر اس وقت موجود ہوں اور مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تقریباً 2-3 فٹ بارشی پانی یہاں پر جمع ہو گیا جس کے بعد رہائشی گھروں میں محصور ہو رہ گیا. دیگر جو علاقے ہیں وہاں پر بارشی پانی جو ہے وہ رہائشیوں کے گھروں میں بھی داخل ہونا شروع ہو گیا. رہائشیوں کے اس حوالے سے کہنا ہے کہ جب بھی یہاں پر بارش ہوتی ہے تو اس کے بعد 2-3 دن یہاں پر بارشی پانی جمع رہتا ہے لیکن واسا یا ضلع انتظامیہ کی جانب سے نکاسی آپ کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے جاتے. اسی طرح ہربنس پورہ موڑ ہے، کینال بینک سکیم ہے اور جو دیگر اطراف کے علاقے ہیں تاج باغ، تاج پورہ، وہاں پر بھی یہی مناظر دیکھنے میں آ رہے ہیں کہ بارشی پانی جو ہے وہ جمع ہے جس کے باعث رہائشیوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا لیکن واسا یا ضلع انتظامیہ کی جانب سے نکاسی آپ کے لیے کوئی اقدامات نہیں لیے جا رہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عابد چودھری. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی زیر صدارت ریڈ کریسنٹ پنجاب کا سالانہ اجلاس ہوا. میاں محمد حنیف چیئرمین پاکستان ریڈ کریسنٹ پنجاب منتخب کر لیے گئے. 15 نئے ارکان مینیجنگ کمیٹی کے لیے منتخب ہوئے. گورنر پنجاب نے 9 منتخب چیئرمین اور ارکان سے حلف لیا ہے. پنجاب میں ریڈ کریسنٹ سیلاب زدگان کی بحالی میں بھرپور کردار ادا کر رہی ہے. گورنر پنجاب کی جانب سے یہ کہا گیا. انہوں نے مزید کہا کہ اس سیلاب زدہ علاقوں میں میڈیکل کیمپ لگائے جا رہے ہیں. اجلاس میں سالانہ کارکردگی رپورٹ پیش کی گئی اور ایوارڈز بھی تقسیم کیے گئے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے ریڈ کریسنٹ کی فلاحی خدمات کو سراہا ہے. مزید احوال جان لیں گے، ہمارے ساتھ عثمان خادم کمبو موجود ہے. عثمان، بتائیے گا.
جی بالکل، گورنر پنجاب سلیم حیدر خان کی زیر صدارت گورنر ہاؤس کے اندر ریڈ کرسنٹ پنجاب کا سالانہ اجلاس منعقد ہوا ہے۔ اسی اجلاس کے اندر میاں محمد حنیف کو چیئرمین پاکستان ریڈ کرسنٹ پنجاب منتخب کر لیا گیا۔ اجلاس میں 15 نئے ارکان مینیجنگ کمیٹی کے لیے بھی منتخب ہوئے۔ گورنر پنجاب نے 9 منتخب چیئرمین اور ارکان سے حلف لیا اور انہیں مبارکباد دی۔ اس موقع پہ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ سیلاب زدگان کے لیے ریڈ کرسنٹ کی جانب سے راشن، میڈیکل کیمپ اور فوڈ پارسل روزانہ کی بنیاد پر فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اجلاس میں سالانہ کارکردگی رپورٹ بھی پیش کی گئی اور ایوارڈز بھی دیے گئے۔ گورنر پنجاب نے ریڈ کرسنٹ کے فلاحی خدمات کو سراہا۔ 9 منتخب چیئرمین کی جانب سے گورنر پنجاب کو یادگاری سوینئر بھی پیش کیا گیا۔ جی ٹھیک ہے عثمان، بہت شکریہ۔ سوئی گیس عامر طفیل سے چیئرمین لاہور ٹاؤن شپ انڈسٹریل ایریا عبداللہ مغل کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ صنعت کاروں کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ وفد میں سینئر وائس چیئرمین فواد طارق جعفری، وائس چیئرمین عمران صدیقی شریک ہوئے۔ سابق چیئرمین وسیم چاولہ، عدل بھٹا اور آسم چودھری نے شرکت کی۔ اسامہ علی عارف، سعادت رشید، حمزہ مغل سمیت دیگر شریک تھے۔ چیئرمین عبداللہ مغل نے کہا کہ گیس پائپ لائن کی تنصیب کا کام جلد مکمل کیا جائے۔ پریشر میں کمی سے صنعتوں کے لیے کافی مشکلات ہے۔ ایم ڈی سوئی گیس عامر طفیل اور سینئر جی ایم سوئی گیس عمران یوسف نے مسائل کے فوری حل کی یقین دہانی کروائی۔ پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم کے ٹریننگ کیمپ کے تیسرے روز کا پہلا سیشن منسوخ ہو گیا ہے۔ اس کی کیا وجوہات ہے، حافظ شہباز سے جانیں گے۔ آج اس وقت ہم موجود ہیں ایل سی سی گراؤنڈ کے باہر، اور یہاں پہ اگر ہم بات کریں تو شہر میں جو مسلسل بارش کا سلسلہ جاری ہے، کل بھی بارش ہوتی رہی، آج صبح سے بھی بارش کا سلسلہ جاری ہے، اس وقت بھی یہاں بوندا باندی کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سارے سلسلے صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم ہے اس کی انتظامیہ نے یہ فیصلہ کیا کہ آج صبح کا جو سیشن تھا وہ منسوخ کر دیا گیا ہے، اور اب کھلاڑی جو ہیں ایل سی سی گراؤنڈ میں ٹریننگ کے لیے نہیں آئیں گی، بلکہ آج کھلاڑی جو ہیں ہوٹل میں ہی رکیں گی، اور ہوٹل میں جو ان کا جم ہے وہاں پہ وہ ٹریننگ سیشن میں حصہ لیں گی۔ اگر مجموعی طور پہ اس کیمپ کے حوالے سے بات کی جائے تو یہ کیمپ جو ہے جنوبی افریقہ کے خلاف جو ویمن کرکٹ سیریز ہونی ہے اس کی تیاریوں کے لیے یہ کیمپ لگایا گیا ہے، اور اس کیمپ میں تیسرا دن ہے کہ جس دن سے کیمپ شروع ہوا ہے۔ بارش کی وجہ سے کھلاڑیوں کو زیادہ کھل کر آؤٹ ڈور پریکٹس کرنے کا موقع نہیں ملا، تاہم انڈور جو پریکٹسز ہیں اس کے انتظامات کیے گئے ہیں، متبادل انتظامات، تو کھلاڑی وہاں پہ پریکٹس کر رہی ہیں۔ اور آج بھی صبح کے سیشن میں پریکٹس نہیں ہوگی، جبکہ شام کے سیشن کا بھی فیصلہ جو ہے کچھ دیر بعد کیا جائے گا، تاہم متوقع یہی ہے کہ ٹھیک ہے، بہت شکریہ حافظ شہباز۔